بالخصوص طبی اعتبار سے ہمیں مسلمانوں کے لیے کیا ضرورتیں ہیں اور اس کے لیے کیا کام کرنا ہے. بعض ہمارے عزیز علماء بھی ہیں، بعض نوجوان علماء
میں آپ کو نصیحت تو نہیں کر سکتا لیکن یہ پرانا مریض نئے مریض کو کچھ مفید مشورے دے سکتا ہے. میں مولانا کے مجمع میں آپ کے قدموں میں بیٹھ کر آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کی روشنی کہاں چلے گی, آپ کی چمک و آگ کیسے پڑ گئی, لیکن کا ڈالا مارس کے ہاتھ کے اندھیرے میں کیسے چلا گیا. ایسا تو نہیں
کھینچنے کی صلاحیت ختم ہو گئی یا کھینچانے کی صلاحیت آ گئی؟ صاحب کردار ہمارا کردار بھی طے کرے گا کہ عمر کے رخ کیا ہوں گے. اب روزانہ کردار کہاں شروع ہوتے ہیں؟ مدارس اسلامیہ سے. اللہ سلامت رکھے مدرسوں کو, اللہ سلامت رکھے مدرسے کے چڑھاووں کو, کہ یہ آمین یا رب العالمین. لیکن میں اب رک کر ایک سوال آپ سے کرتا ہوں بھائی, امت کی غریبی کا کوئی پرمانٹ سلوشن اسلام نہیں ہوگا ہے؟ ہمارا آپ کے مائنڈ میں بہت اچھی بات ہے, لیکن امت کی غریبی کے سالو کرنے کے لیے قیامت تک پرمانٹ سلوشن کیا ہے؟ ہم لوگوں نے اس کو بیان کرنا بند کر دیا ہے. مذہبی تجارت جب شروع ہوتی ہے تو پھر عیادت بے وزن ہو جاتی ہے. امت کی غربت کو ختم کرنے کا اسلامی سلوشن زکات کا اجتماعی نظام ہے. کیا انکار ہے اسے؟ یہ زکات فرض کیوں کی گئی؟ تاکہ مسلمانوں کے اندر سے غربت ختم ہو جائے, جیبوں میں بے گناہ قیدی باقی نہ رہے, مسافرین بھوکے نہ رہے, سڑکوں کی کمی نہ ہو, پانی کے نل پائپ کی کمی نہ ہو, اسکول میں پڑھنے والے بچے ڈراپ آؤٹ نہ ہو, غریب بچوں کی تعلیمی نظام ڈسکنٹینیو نہ ہو. یہ تو زکات کا ایک سسٹمیٹک طریقہ نظام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دیا. ہم نے اس زکات کی تمام مدوں کو فراخ دلی کے ساتھ بیان کرنا بند کر دیا اور اس کی تمام رخ کو اپنی طرف موڑ لیا. ہمیں دو تو سواد ملے گا ورنہ مال کے ساتھ جہنم میں جاؤ گے. یہ حیرت فن کی حیرت چند ماں کی بیٹا چند اچھی نہیں ہے اس وقت جب تک احساس ہو, پر اس چند کو دھندا بننے میں وقت نہیں. یہ زکات کے نظام پر ہم بات کیوں نہیں کرتے؟ غربت زکات سے ختم ہوئی ہے, اب سوال ہوتا ہے کہ مدرسے کیسے چلیں گے؟ میرے بزرگوں, یہ زکات کھلا کھلا کر وہ دم کب تک پیدا کرو گے؟ امت کے لوگوں, فریش مال دو تو فریش مولی ہے. یہ جو آپ کہیں گے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ جو انہوں نے خطاب کرنے کے لیے مولانا کے پاس مراد نہیں ہے, حضرت مولانا مجھے معاف کر دیجیے گا, ہمارے کارخانے میں ہی مراد نہیں ہے, فیکٹری میں مراد ہوتا, مدرسوں میں مراد نہیں ہے. اس لیے کہ مدرسوں نے زکات کو مراد پہنچ رہے ہیں. میں خلاف نہیں ہوں, مگر میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اتنے اونچے درجے کا علم اتنے نیچے درجے کی ماں سے کیسے تیار ہوتا؟ آج مولانا علی میں نبی پیدا کیوں نہیں ہو رہا؟ کیا مائیں بانج ہو رہی ہیں؟ آج قاری صدیق مانگی حضرت اللہ علیہ, قاری صدیق صاحب مانگی حضرت اللہ علیہ کیوں نہیں تیار ہو گئے؟ مائیں بانج ہو رہی نہیں؟ آج شیخ الاسلام کہاں ہے؟ آج حضرت الاسلام کہاں ہے؟ میں کہتا ہوں جن نماؤں نے انہیں تیار کیا تھا وہی مائیں تو ہمارے گھروں میں بھی ہے, مدرسے بھی ہوئی ہے. مال تیار ہونا بند اس لیے ہو گیا ہے کہ اب ہم چندہ لیتے وقت پوچھتے بھی نہیں ہیں حضور آپ کرتے کیا ہیں, دھندا آپ کا کچھ بھی ہو اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے. ہمارے قاری میں بھی ایک جگہ چندہ لینے کے لیے مدرسے کرے, سنیے توجہ سے, یہ تو میں آپ کو چوڑیا بیگم کی کہانیوں میں سنا رہا ہوں. آدمی تین تشریف لے گئے چندہ لینے کے لیے, نوجوان بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے چندہ دیا, کہا کہ پیچھا کتنا ہے, اچھا اتنا اور بڑھا لیے. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی اللہ کا ڈر تھا, ہر آدمی آگے دن کے دل میں اللہ کا خوف ہوتا ہے. جس دل میں اللہ کا خوف نہیں وہ تو ہلاکو ہے, وہ تو جنگیز ہے. خیال آیا, پوچھا کہ آپ کے والد صاحب کیا ہے؟ تو اس نوجوان نے کہا کہ پچھلے سال میرا پتا پتا ہو گیا. کہا کہ میرا اللہ اچھا اب ذرا غور فرمائیے, ٹرننگ پوائنٹ, ایک آئی کی آگے دیکھی, اس کی شان کو دیکھی, وہ کیسا وارث ہے, ہو گیا ہے آج کے قدموں کو چھونے کا دل کرتا ہے, وہ
ایمان آپ کا اپنا ہے جو آپ شوق رہتی ہوئی ہے توجہ مسلمانوں تم کہاں تھے
حیثیت سے اللہ اپنی مخلوق ہونے کی حیثیت سے تو ہمارا بھائی ہے، تو ہمارے پریوار کا سدس ہے، تو ہمارا بھائی ہے. خدمت حق اس طرح حق کیجیے کہ ایک وقت کا کھانا کھلا دے تاکہ دوسرے وقت میں پھر وہ پہنچ جائے. نہیں کسی کو ایک وقت کا کھانا ضرور کھلائیے مگر اگلی بار اسے سبزی کی دکان کھول دیجیے تاکہ وہ پورے محلے کو سبزی لینے کے قابل ہو جائے. سماج کے اچھے لوگ وہ ہوتے ہیں جو سماج کے ٹیلنٹڈ بچوں کو اٹھا کر اپنے بچوں سے بھی کرتے ہیں، اور سماج کے بدترین لوگ وہ ہوتے ہیں جو سڑک پر چلتے ہوئے دس کا لوگ بھیک دینے کا سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا احسان کیا. بھکاری مکت بھارت کرائیں گے، بھکاری مکت دیش کرائیں گے، بھکاری مکت سماج کرائیں گے. اور پھر ضرورت مندوں کی ضرورت اس طرح پوری کیجیے کہ ضرورت مند آپ کے دروازے کے سامنے نہ آئے، آپ اس کے گھر تک پہنچے. تب ہوگا جب ایک مسجد کے اندر اس کے 180 گھر کی پوری لسٹ اس کے پاس رہے گی کہ ضرورت مند کون ہے اور کسی ضرورت مند نہیں ہے. بھیک مانگنے کے پیشہ کو ختم کرنا ہوگا انشاءاللہ. آج ایسا ہو گیا کہ غیر مسلم بھی بھیک مانگتا ہے انڈیا کیا اس کی زمین پر آپ ہم بیٹھ کے بات کر رہے شیر محسوس حضرت کی تو سلطان شہید ہے تو نہ آئے جنہوں نے چھوڑایا تھا جنہوں کی 100 سال زندگی سے بہتر شیر کی بہتر زندگی بات ہے. آپ کے پاس پیسوں کی کمی بالکل بالکل نہیں. ڈاکٹر راجندر سچا صاحب نے اپنی رپورٹ میں لکھا کہ مسلمان غنی مسلمان بے گھر مسلمان بڑے بدھار. میری ملاقات کے لیے میں ان سے ہوئی تھی، میں نے کہا ڈاکٹر راجندر صاحب آپ نے نیک و شریف آپ کے جھوپڑ پٹی سے ہمارا حساب کیا، اگر شادی گھروں سے ہمارا حساب کرتے تو آپ بیٹے کے مسلمانوں کے پاس زیور کے کارخانے کپڑوں کی فیکٹری ہے بریانی کے تو ماشاء اللہ مہرے چار دن مار کر لائے تھے خدا سے دو گھنٹے شادی میں دو گھنٹے بنی میں یہ عورت سود خور کے دروازے پہ پہلے نہیں جاتی ہے،
پہلے غیرت جاتی ہے ایمان جاتا ہے پھر ایمان جاتا ہے آپ یہ دیکھو کہ ہماری عورتوں کی غیرت کیوں چلے ہماری مسلمانوں کی بیٹیاں بے غیرت کیوں ہو گئی مجھے جب اللہ توفیق دیتے ہیں تو میری تنہائی پہ دعا یہ ہوتی ہے اے اللہ میری بیٹیوں میں غیرت کا فرمان مسلمانوں آپ نے اپنی بیٹیوں کو ٹوٹا ٹوٹا کر دیا ہے لیکن شاید آپ کو میری بات عجیب لگے ان لڑکوں کو بھی ایک برقعے کی ضرورت ہے اور برقعہ دے گا اپنی بیٹیوں کو برقعہ تربیت دیا تہذیب سکھائی آپ نے کہاں سے سکھائیں گے آپ کہاں سے سکھائیں گے ہمارے یہاں بیٹوں کو سکھانے کے لیے بڑے بڑے مدرسے ہیں بیٹوں کو سکھانے کے لیے کوئی ادارہ نہیں ہماری بیٹیاں اسکولوں میں جاتی ہیں کالجوں میں جاتی ہیں ضرورت ہے جانے کی کیوں نہیں جائیں گی لیکن آپ نے وہ ماحول نہیں دیا اور آپ کی بیٹی آج ڈاکٹر بنتی ہے ان شاء اللہ اور مکر میں قرآن پڑھتی ہے اور حافظ قرآن ہوتی ہے تو ہماری مسلم بیٹی حافظہ آئے گی تو شہر کا ہر آدمی چاہے گا کہ اس کی بیٹی کا علاج ہوئی ہے وہ میرے اور وہ بہن بھی کتنی پیاری ہوگی وہ تو ہمارے پر آپریشن کر رہی ہے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ آپریشن کرنا میرا کام شفا دینا تیرا کام ہے اینی کسی آپ کوشش کرنے سے پہلے کہ اینی بہن کا کرنا پڑھ لو شفا دینے کی کوئی واپس آؤ گی اور اگر اللہ نے بلا لیا تو جنت میں تیرا انتظار ہوگا اب اپنی بیٹیوں کو کس نے کہا کہ اپنی بیٹیوں کو آگے نبھانا چاہیے ہم نے بیٹیوں کو روکا اس پر 70 سال میں ہم نے بیٹیوں کو انسان نہیں سمجھا میرا جملہ صاف ہے انسان نہیں سمجھا نبے فیصد دیندار مسلمان اپنی وراثت میں اپنی بیٹیوں کا حصہ نہیں ہم نے اس پر تقریر کی مہم چلائی علیہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بیٹیوں کو جائیداد کا حصہ لینی چاہیے اس کی مہم چلائی ہے میں اسے استعمال کرتا ہوں لیکن یہ کام کو ہمیشہ کرنے کا کام ہے ہم نے اتنا چند لینے کی ضرورت بیان کی کبھی باپ کی جائیداد اپنی بیٹی کا حصہ دینے پر بیان کیا کہ وہ باپ کے قسم کا ٹکڑا بچ گیا ہے اس ٹکڑے میں ہی بیٹی کا حصہ ہے ایسے کے وارث کے اس بیٹی کا حصہ ہے عزیزان ملت مسجد کو مرکز بنا کے نہیں بولوں گا مرکز بنی ہوئی ہے اسے تسلیم کر لیجیے اسے تسلیم کر لیجیے اللہ تعالیٰ ہماری مسجدوں میں رونق ایمان کے رونقوں کو واپس کر رہا ہے ہماری اور ایک بات میں سنوں گا آپ سے کمی جس چیز کی ہوگی پوری اسی چیز سے کمی ہوگی سال میں اگر گناہوں کی کمی ہے تو گھر سے پوری نہیں کی جا سکتی مسجدوں میں دین کا کام کیجیے انشاء اللہ سکون رہے گا اگر دنیا کے فتنے لگ جائے گا تو فساد کی جگہ مسجد بن جائے گی مسجدوں میں فساد نہ کیجیے معاف کیجیے گا جاپان کے لوگوں کے پاس اسلام نہیں ہے مگر وہ اتنے سچے ہیں شراب خانے میں بھی بیٹھ کر سچ بولتے ہیں ہمارے پاس اسلام ہے مگر ہم اتنے بے غیرت ہیں کہ مسجدوں میں بھی بیٹھ کر جھوٹ بولتے ہیں بے غیرتی کا یاد ہے خدا ہماری مسجدوں کو پاک کیجیے پاک کیجیے مسجدوں سے سیاست کو نکالیے اور مسجدوں میں دین کو داخل کیجیے کہ مسجد کل بھی مرکز کی آج بھی مرکز رہے گی ان شاء اللہ بس طے کیجیے ہماری زکات کا نظام مسجدوں میں بالکل نال کے ذریعے مضبوط کیا مدرسوں کو فریش اور صحیح رکھا اور جتنی دیتے اس کی ڈبل دے کر ہم مسجدوں کو رہا کے جا کر رہے مدرسوں کے شاہ اور اپنے محلے سے بھکاریوں کو مت دینے کہ ہمارے محلے کا کوئی آدمی بھیک نہیں مانگے گا ان شاء اللہ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی دنیا میں ہم سب کو اسلام کی عزت دیکھنا نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ اپنا یار اور اہل ہندوستان کے دلوں میں اسلام کے لیے مسلمانوں کے لیے ہمارے اور آپ کے لیے جذبہ محبت و احترام کے کام پر رفع فرمائے اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کو ہم سب کے اہل عیال کو عزت عافیت سلامتی خیر خوشحالی صحت و تندرستی کے ساتھ اسلام کی زندگی ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ